أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے. اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے. بے شک اللہ حکم دیتا ہے کہ عدل اور احسان نیک کام کرو اور رشتہ داروں کو دو اور بے حیائی اور برائی اور سرکشی سے منع فرماتا ہے. وہ تم کو نصیحت فرماتا ہے تاکہ تم نصیحت قبول کرو. وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ وَلَا تَنقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا وَقَدْ جَعَلْتُمُ اللَّهَ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ. اور جب تم عہد کرو تو اللہ کے عہد کو پورا کرو اور قسموں کو پکا کرنے کے بعد نہ توڑو جبکہ تم اللہ کو اپنا ضامن قرار دے چکے ہو. بے شک اللہ جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ قَدَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا تَتَّخِذُونَ أَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ أَنْ تَكُونَ أُمَّةٌ هِيَ أَرْبَى مِنْ أُمَّةٍ إِنَّمَا يَبْلُوكُمُ اللَّهُ بِهِ وَلَيُبَيِّنَنَّ لَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ. اور اس عورت کی طرح نہ ہو جاؤ جس نے اپنا سوت مضبوطی سے کاٹنے کے بعد ٹکڑے ٹکڑے کر دیا کہ تم اپنی قسموں کو آپس میں اس کا ذریعہ بنانے لگو کہ ایک گروہ دوسرے گروہ سے زیادہ فائدہ مند رہے. اللہ اس سے محض تم کو آزمائش میں ڈالتا ہے اور جن چیزوں میں تم اختلاف کرتے ہو ان کی حقیقت قیامت کے دن تم کو ضرور بیان فرما دے گا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن اور اگر اللہ چاہتا تو تم سب کو ایک امت بنا دیتا لیکن اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے. اور تم جو کچھ کرتے رہے ہو اس کے متعلق تم سے ضرور سوال کیا جائے گا. وَلَا تَتَّخِذُوا أَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ فَتَزِلَّ قَدَمٌ بَعْدَ ثُبُوتِهَا وَتَذُوقُوا السُّوءَ بِمَا صَدَدْتُمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَلَكُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. اور اپنی قسموں کو آپس میں دھوکہ نہ بناؤ کہ قدم جمنے کے بعد پھسل جائیں اور تم عذاب چکھو گے کیونکہ تم نے لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکا ہے اور تمہارے لیے بہت بڑا عذاب ہے. وَلَا تَشْتَرُوا بِعَهْدِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا إِنَّمَا عِندَ اللَّهِ هُوَ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ.
और अल्लाह के अहद के बदले में थोड़ी कीमत न लो, क्योंकि जो अल्लाह के पास ईफाए अहद का सिला है वही तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम इल्म रखते हो। जो कुछ तुम्हारे पास है वो खत्म हो जाएगा और जो अल्लाह के पास है वो बाकी रहेगा, और जिन लोगों ने सब्र किया उनको हम उनके नेक कामों की जरूर जजा देंगे। من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون। जिसने नेक काम किए ख्वाह वो मर्द हो या औरत, बशर्ते ये कि वो मोमिन हो, तो हम उसको पाकीज़ा जिंदगी के साथ जरूर जिंदा रखेंगे और हम उनको उनके नेक कामों की जरूर जजा देंगे। बस ऐ रसूल मुकर्रम, जब आप कुरान पढ़ें तो शैतान मर्दूद से अल्लाह की पनाह तलब करें। इन्नहु लैस लहु सुल्तानुन अला अल्लज़ीना आमनू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून इन्नमा सुल्तानुहु अला अल्लज़ीना यतवल्लौनहु वल्लज़ीना हुम। बेशक जो लोग ईमान लाए और वो अपने रब पर ही तवक्कुल करते हैं उन पर उसका कोई तसल्लुत नहीं है, उसका तसल्लुत तो सिर्फ उन लोगों पर है जो उससे दोस्ती रखते हैं और उसको अल्लाह का शरीक करार देते हैं। और जब हम एक आयत को दूसरी आयत से तब्दील कर देते हैं और अल्लाह ही खूब जानता है जो वो नाजिल फरमाता है, तो काफिर कहते हैं कि आप तो सिर्फ अपने दिल से घड़ते हैं, हकीकत ये है कि उनमें से अक्सर इल्म नहीं रखते। आप कहिए उसको रूहुल कुदुस ने आपके रब की जानिब से हक के साथ नाजिल किया है ताकि ईमान वालों को साबित कदम रखे और ये मुसलमानों के लिए हिदायत और बशारत है। وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّهُمْ يَقُولُونَ إِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرٌ لِسَانُ الَّذِي يُلْحِدُونَ إِلَيْهِ أَعْجَمِيٌّ وَهَذَا لِسَانٌ عَرَبِيٌّ مُبِينٌ। और हम जानते हैं कि वो ये कहते हैं कि इस रसूल को एक आदमी सिखा कर जाता है, वो जिसकी तरफ सिखाने को मंसूब करते हैं उसकी जबान तो अजमी है और ये कुरान तो बहुत वाज़े अरबी जबान है। بآيات الله وأولئك هم الكاذبون।
शक जो लोग अल्लाह की आयतों पर ईमान नहीं लाते अल्लाह उनको हिदायत नहीं फरमाता और उनके लिए दर्दनाक आजाब है। झूठा बहतान तो वही लोग लगाते हैं जो अल्लाह की आयतों पर ईमान नहीं लाते और वही लोग झूठे हैं। जिसने अल्लाह पर ईमान लाने के बाद कुफ्र किया सिवा उसके जिसको कुफ्र पर मजबूर किया जाए और उसका दिल ईमान के साथ मुतमईन हो। हाँ वो लोग जो खुले दिल के साथ कुफ्र करें तो उन पर अल्लाह का गजब है और उनके लिए बड़ा अजाब है। ذلك بأنهم مستحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين کیونکہ انہوں نے دنیا کی زندگی کو آخرت پر ترجیح دی اور بے شک اللہ کافروں کو ہدایت نہیں دیتا۔ यही वो लोग हैं जिनके दिलों और कानों और आंखों पर अल्लाह ने मोहर लगा दी है और यही लोग गाफिल हैं। बेशक सिर्फ यही लोग आखिरत में नुकसान उठाने वाले हैं। फिर बेशक आपका रब उन लोगों के लिए जिन्होंने आजमाइशों में मुब्तला होने के बाद हिजरत की फिर जिहाद किया और सब्र किया बेशक आपका रब इन आजमाइशों के बाद जरूर बहुत बख्शने वाला बहुत रहम फरमाने वाला है। يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون جس دن ہر متنفس اپنی جان کی طرف سے جھگڑتا ہوا آئے گا اور ہر شخص کو اس کے کیے ہوئے کاموں کی پوری پوری جزا دی جائے گی اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون۔ और अल्लाह एक ऐसी बस्ती की मिसाल बयान फरमाता है जो बेखौफ थी हर तरफ से मुतमईन थी उसके पास हर जगह से वसत के साथ रिज़्क पहुंचता है बस उसने अल्लाह की नेमतों की नाशुकरी की तो अल्लाह ने उनकी बदआमालियों के सबब उनको भूख और खौफ के लिबास का मजा चखाया। वलकद जाअहुम रसूलुन فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة
الله كنتم إياه تعبدون. اور ان کے پاس انہی میں سے ایک رسول آیا تو انہوں نے اس کی تکذیب کی، سو ان کو عذاب نے آ پکڑا، دراں حال یہ کہ وہ ظلم کرنے والے تھے، سو اللہ کے دیے ہوئے حلال طیب رزق میں سے کھاؤ اور اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرو اگر تم صرف اسی کی عبادت کرتے ہو. انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ به فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فإن اللہ غفور رحیم. تم پر صرف یہ چیزیں حرام کی ہیں، مردار اور بہتا ہوا خون اور خنزیر کا گوشت اور جس جانور پر ذبح کے وقت غیر اللہ کا نام پکارا گیا، پس جو شخص مجبور ہو جائے وہ سرکشی کرنے والا نہ ہو اور نہ حد سے تجاوز کرنے والا، تو بے شک اللہ بہت بخشنے والا بے حد رحم فرمانے والا ہے. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. اور جن چیزوں کے متعلق تمہاری زبانیں جھوٹ بولتی ہیں ان کے بارے میں یہ نہ کہو کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے، تاکہ تم اللہ پر جھوٹا بہتان باندھو، بے شک جو لوگ اللہ پر جھوٹا بہتان باندھتے ہیں وہ کامیاب نہیں ہوں گے. متاع قلیل ولهم عذاب الیم. یہ تھوڑا فائدہ ہے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. اور صرف یہودیوں پر ہم نے ان چیزوں کو حرام کیا ہے جو ہم پہلے آپ سے بیان کر چکے ہیں، اور ہم نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا لیکن وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے. ثم ان ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك واصلحوا ان ربك من بعدها لغفور رحیم. پھر آپ کا رب جن لوگوں نے ناواقفیت سے کوئی گناہ کیا پھر اس کے بعد توبہ کر لی اور نیک کام کیے، سو بے شک آپ کا رب اس کے بعد ضرور بہت بخشنے والا بے حد رحم فرمانے والا ہے. ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم. بے شک ابراہیم اپنی ذات میں ایک امت تھے، اللہ کے اطاعت گزار، باطل سے مجتنب اور مشرکین میں سے نہ تھے، اس کی نعمتوں کے شکر گزار تھے، اللہ نے ان کو منتخب کر لیا اور ان کو سیدھے راستے کی ہدایت دی. وآتیناه فی الدنیا حسنہ وإنه فی الآخرة لمن الصالحین. اور ہم نے ان کو دنیا میں اچھائی عطا فرمائی اور وہ آخرت میں بھی نیکو کاروں میں سے ہوں گے. ثم اوحینا الیک ان
وما كان من المشركين. پھر ہم نے آپ کی طرف یہ وحی کی کہ آپ ملت ابراہیم کی پیروی کریں جو باطل سے مجتنب تھے اور وہ مشرکین میں سے نہ تھے. انما جعل السبت علی الذین اختلفوا فیہ وان ربک لیحکم بینہم یوم القیامۃ فیما کانوا فیہ یختلفون. ہفتے کا دن تو صرف ان لوگوں پر لازم کیا گیا تھا جنہوں نے اس میں اختلاف کیا تھا, اور بے شک آپ کا رب ان کے درمیان قیامت کے دن ان چیزوں کا فیصلہ فرما دے گا جن میں وہ اختلاف کرتے تھے. ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظت الحسنت وجادلہم باللتی ہی احسن ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله وهو اعلم بالمهتدين. آپ اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت اور عمدہ نصیحت کے ساتھ بلائیے اور احسن طریقے کے ساتھ ان پر حجت قائم کیجئے. بے شک آپ کا رب ان کو بہت جاننے والا ہے جو اس کے راستے سے بھٹک گئے, اور وہ ہدایت پانے والوں کو بھی خوب جاننے والا ہے. وَإِن عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. اور اگر تم ان کو سزا دو تو اتنی ہی سزا دینا جتنی تمہیں تکلیف پہنچائی گئی ہے, اور اگر تم صبر کرو تو بے شک صبر کرنے والوں کے لیے صبر بہت اچھا ہے. وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُ فِي ضَيْقٍ والذین. اور آپ صبر کیجئے, اور آپ کا صبر صرف اللہ کی توفیق سے ہے, اور آپ ان کی سرکشی پر غمگین نہ ہوں اور نہ ان کی سازشوں سے تنگ دل ہوں. بے شک اللہ ڈرنے والوں کے ساتھ ہے اور ان لوگوں کے ساتھ ہے جو نیک کام کرنے والے ہیں.